بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ترکی سے ریحانلی سے ادلب جانے کی اجازت حکومت ترکی سے حاصل ہوئی. یہ پہاڑیاں جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ شام کی پہاڑیاں ہیں. ادھر سے انشاءاللہ بارڈر کی طرف جا رہے ہیں. اس وقت شام میں داخل ہوں گے اور آج غوطہ کے مہاجرین کے ساتھ ملاقات ہوگی اور جو کیمپ ولیج ڈیولپ کیا جا رہا ہے آئی ایچ ایچ اور خبیب کی جانب سے وہاں پہ انشاءاللہ ریلیف بھی تقسیم کیا جائے گا. میں انشاءاللہ گاہے باگاہ ہے آپ کو جو صورتحال ہے اس سے اپڈیٹ کروں گا. ترکی شام کے بارڈر پر پہنچی ہے. اس بارڈر کا نام جلوہ گزو ہے. اس بارڈر سے انشاءاللہ ہم سیریا کے لیے داخل ہوں گے. اس وقت جلوہ گزو میں ہم بالکل انٹرنس کے اوپر ہیں اور انٹر بیک ہو رہے ہیں.